الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا وجود لوح و قلم نہ ہوتا تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا تو بارگاہ ازل سے تیرا خطاب خیر الامم نہ ہوتا اور نہ روح حق سے حجاب اٹھتا نہ روح حق سے نقاب اٹھتا نہ ظلمتوں کا حجاب اٹھتا فروغ بخشے نگاہ عرفاں اگر چراغ حرم نہ ہوتا محترم حضرات سامعین کرام اور میرے معزز بزرگوں اور عزیز دوستوں اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ پچھلے ہفتے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے عنوان سے جمعہ کا خطبہ شروع ہو رہا ہے اور خاص طور سے ان واقعات کا تذکرہ چل رہا ہے کہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے رونما ہوئے آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت تک اس دنیا کے اندر تشریف نہیں لائے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تشریف لانے کے لیے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں لانے کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے استقبال کے لیے اس دنیا کو سجایا جا رہا تھا اس دنیا کے ماحول کو بنایا جا رہا تھا تو جس جس طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا استقبال کیا گیا اور جو جو بڑے بڑے واقعات آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے ظاہر ہوئے ان کا تذکرہ چل رہا ہے
آج آپ حضرات کے سامنے حضرت آدم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کا تذکرہ کیا جائے گا کہ جس دعا میں اللہ کے ایک جلیل القدر پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے رب سے حبیب اللہ کو مانگا تھا، جو دعا بڑی مشہور اور بڑی جامع بھی ہے اور بڑی مقبول اور بڑی محتم بشان بھی ہے۔ اللہ رب العزت نے بہت ساری باتوں کا قرآن کریم کے اندر تذکرہ کیا اور بہت سارے واقعات کو اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جگہ دی۔ انہی میں سے ایک موقع یہ بھی تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا مانگی اور اللہ رب العزت نے اس دعا کو قرآن کریم کے اندر جگہ دی۔ وہ دعا کیا ہے؟ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، ربنا وابعث فیہم رسولا، کہ میرے لاڈلے پیغمبر حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے کہا کہ اے اللہ رب العزت، آپ جس نبی آخر الزمان کو اس دنیا کے اندر بھیجنے والے ہیں، میری خواہش ہے، میری تمنا ہے، میری آرزو ہے کہ وہ میری اولاد میں آ جائے۔ اس دعا کے اندر بڑی عجیب عجیب باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس دعا کو مکہ مکرمہ کے مشہور جگہ بیت اللہ کے اندر مانگا، یعنی یہ دعا بیت اللہ کے اندر مانگی گئی اور ایک پیغمبر کے ذریعے مانگی گئی اور اس دعا کے اندر ایک پیغمبر کو مانگا گیا۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی عجیب و غریب اور کتنی مقبول یہ دعا ہوگی۔ مانگنے والے کون ہیں؟ مانگنے والے اسماعیل علیہ السلام کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام وہ کہ جن کا باپ بت فروش بھی تھا، بت پرست بھی تھا اور بت ساز یعنی بت بنانے والا بھی تھا۔ عجیب بات کہ باپ بت پرست ہے، بت کو بنانے والا ہے اور پھر بتوں کا بڑا ویاپاری اور بڑا بزنس مین بھی ہے، اپنے گھر کے اندر لکڑیوں کے بتوں کو بنا رہا ہے، لوہوں کے بتوں کو بنا رہا ہے، پتھروں کے بتوں کو بنا رہا ہے، سونے چاندی کے بتوں کو بنا رہا ہے اور اپنے گھر کو ایک بہت بڑا بت قدا بنا رہا ہے۔ لیکن اللہ رب العزت کی شان دیکھے کہ وہ جس کا نام آزر تھا، جو بت بنا کر منڈیوں کے اندر ان کا ریٹ لگایا کرتا تھا، ان کو فروخت کیا کرتا تھا اور بتوں کا سب سے بڑا عاشق اور بتوں کا سب سے بڑا بزنس مین تھا اور بتوں کا سب سے بڑا محافظ تھا، اللہ رب العزت نے اسی کے گھر میں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پیدا کیا، جو بتوں کا توڑنے والا اور بت شکن تھا۔ ان کے والد اور ان کی قوم نے ان کو بڑا پریشان کیا۔ اللہ کا پیغمبر جب اپنے باپ کی پریشانیوں سے تنگ آ گیا، معاشی تنگیوں نے آپ کو گھیر لیا اور قوم نے آپ کا بائیکاٹ کیا، تو پھر آپ نے اپنے گھر، اپنے ملک اور اپنے خاندان کو چھوڑنے کا ارادہ کیا۔ چنانچہ اپنے گھر کو چھوڑ کر چل دیے، آپ نے سفر کیا
آپ کے ساتھ آپ کی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام اور آپ کا بھتیجا حضرت لوط علیہ السلام بھی تھے۔ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، اللہ رب العزت کے دین کی سربلندی کے لیے سفر کر رہے ہیں، راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، جس شہر اور جس ملک کا نام مصر تھا، وہاں ایک بادشاہ تھا جس کا نام تھا سنان بن علوان۔ اس کی عجیب بات تھی کہ جب بھی کوئی مسافر باہر سے آتا تو وہ دیکھتا کہ اس کے ساتھ اگر لڑکی ہے تو اس کو بری نظر سے دیکھتا، اس کے ساتھ برا سلوک کرتا۔ جب اس کو پتہ چلا کہ ایک نوجوان شہزادہ یہاں پر آیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ایک بہت ہی خوبصورت لڑکی ہے، تو اس نے اس لڑکی کو حضرت سارہ علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلا لیا اور اس کو بری نظر سے دیکھنا شروع کر دیا۔ اللہ کی شان کہ وہ پیغمبر کی بیوی تھی۔ اللہ رب العزت اپنے پیغمبر کو پٹتا ہوا دیکھ سکتے ہیں، پریشانی میں مبتلا دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں پسند کر سکتے کہ میرے نبی کی گھر والے، میری نبی کی گھر والی عفت اور پاک دامنی کے ساتھ زندگی نہ گزار رہی ہو۔ چنانچہ جب اس نے پہلی نظر اس کے اوپر ڈالی تو اس کا ہاتھ اور جسم سد ہو گیا، کام کرنا بند کیا۔ پھر اس نے حضرت سارہ علیہ السلام سے منت اور سماجت کی اور کہا کہ بی بی، آپ اللہ رب العزت سے میرے لیے دعا کر دیجئے تاکہ میں ٹھیک ہو جاؤں۔ اللہ رب العزت سے دعا کی، ٹھیک ہو گیا۔ دوسری مرتبہ پھر بری نظر ڈالی، پھر وہی حشر ہوا۔ پھر تیسری مرتبہ بری نظر ڈالی، پھر وہی حشر ہوا۔ کسی بندے نے کہا کہ آپ نہیں جانتے کہ یہ کون ہے، یہ برگزیدہ پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ہے، آپ اگر ان کے اوپر بری نظر ڈالو گے تو تمہارا حشر بہت برا ہو جائے گا۔ چنانچہ اس نے حضرت سارہ علیہ السلام کو آزاد کیا، اور نہ صرف یہ کہ بل آزاد کیا بلکہ ان کی خدمت کے لیے اپنی بیٹی یا بہن حضرت حاجرہ علیہ السلام کو گفٹ اور ہدیے کے طور پر پیش کیا۔ چنانچہ حضرت سارہ علیہ السلام نے اس اپنی بہن کو، حضرت حاجرہ علیہ السلام کو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح میں دے دیا اور ان کو اجازت دے دی کہ آپ ان سے نکاح کر سکتے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر گزرتے گزرتے 80 سے تجاوز کر گئی، لیکن وہاں پر کوئی بیٹا پیدا نہیں ہو رہا تھا۔ اللہ رب العزت سے دعا کی، رب ہب لی من الصالحین، کہ اے اللہ مجھ کو ایک اچھا لڑکا اور نیک لڑکا عطا فرما دے تاکہ وہ تیرے دین کو سربلند کر دے، تیرے دین کو لوگوں تک پہنچا دے۔ اللہ رب العزت نے دعا قبول کی اور اس دعا کے نتیجے میں حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے۔ خیر، میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دو بیویاں تھیں، ایک کا نام حضرت سارہ علیہ السلام اور ایک کا نام حضرت حاجرہ علیہ السلام۔ حضرت سارہ علیہ السلام سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحبزادہ پیدا ہوا، جن کا نام حضرت اسحاق علیہ السلام تھا۔ اللہ رب العزت نے ان کی اولاد کو چمکایا، ان کے صاحبزادے کا نام حضرت یعقوب علیہ السلام اور ان کے صاحبزادے کا نام حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تھا۔ اللہ رب العزت نے ان کی نسل میں اتنی برکت عطا فرمائی کہ تقریباً 18,000 پیغمبر حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے پیدا ہوئے۔ لیکن وہ دعا کہ جو انہوں نے بیت اللہ کی دیوار کے اندر رہ کر اور بڑے بڑے امتحانات سے گزر کر مانگی تھی، وہ تو ابھی باقی تھی، اور اللہ رب العزت کو اس دعا کو پورا کرنا تھا۔ وہ دعا کیا تھی؟ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی، کہ اے اللہ، جس نبی آخر الزماں کو آپ اس دنیا کے اندر بھیجنے والے ہیں، جو ہدایت کے چشمے ساری دنیا کے اندر پھیلا دیں گے اور ہدایت کا نور ساری دنیا کے اندر عام کر دیں گے، اللہ رب العزت اے احکم الحاکمین، اس کو میری اولاد میں پیدا فرما۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میرے پیغمبر نے دعا کی، میرے پیغمبر نے کہا کہ اے اللہ، میری اولاد میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرما۔ وہ کیا کام کرے گا؟ یتلو علیہم آیاتی، وہ قرآن کریم پڑھ کر لوگوں کو سنائے گا۔ ویعلمہم الکتاب،
اور ساری دنیا کے اندر قرآن کریم کے علوم کو پھیلائے گا، وَيُزَكِّيهِمْ، اور لوگوں کے دلوں کو کفر، شرک، حسد، بغض اور تمام باطنی بیماریوں سے پاک اور صاف کر دے گا، وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، جو لوگ گمراہی کے اندر پڑے ہوئے ہوں گے، جو کفر اور شرک کے اندر پڑے ہوئے ہوں گے، جو بدعات اور خرافات اور رسول کے دلدادہ ہوں گے، میرا پیغمبر آئے گا اور کفر اور شرک کو اس دنیا سے مٹائے گا اور بدعات کا قلعہ کما کرے گا، رسومات کو لوگوں کی زندگی سے دور کرے گا۔ یہ پیغمبر نے دعا مانگی۔ چنانچہ جب پیغمبر دعا مانگ رہا ہے، بیت اللہ کے اندر دعا مانگ رہا ہے، اور دعا کے اندر کس کو مانگ رہا ہے؟ ایک پیغمبر کو مانگ رہا ہے، دنیا کے محلات، دنیا کی جائیداد کو نہیں مانگ رہا۔ اللہ رب العزت نے دعا قبول فرما لی، اور اللہ رب العزت آپ کی دعا کو کیوں قبول نہ کرتے، جبکہ اللہ رب العزت نے جو جو امتحان حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا لیا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس امتحان کے اندر 100% کامیاب ہوئے۔ اللہ رب العزت نے کہا، اے میرے خلیل، آگ کے اندر چھلانگ لگا دے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے آگ کے اندر چھلانگ لگا دی۔ حضرت اللہ رب العزت نے کہا، میرے خلیل، ایک چہیتا بیٹا میں نے تجھ کو دیا ہے، جو بڑھاپے کا سہارا بننے والا تھا، جس کے ذریعے تیری زندگیوں میں بہاریں آنے والی تھی، تیرے گھروں کی زینت جو بننے والا تھا، آپ اس کو لے جائیے اور ایک ایسے جنگل کے اندر چھوڑ کر چلے آئیے کہ جہاں انسان تو انسان، جانوروں کا بھی نام و نشان نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی کو لیا، اپنے بیٹے کو لیا، اور کھلے آسمان کے نیچے ایک خونخوار درندوں اور چرندوں اور ایک بالکل ایسے میدان کے اندر چھوڑ کر چلے آئے کہ جہاں انسانوں کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے کہا کہ میں نے تجھ کو بیٹا دیا، اب اس کے گلے پر چھری چلا دے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھری چلا دی۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ میرا نبی آنے والا ہے، میرا وہ نبی کہ جو بیت اللہ کی تعمیر کرے گا اور بیت اللہ کے اندر لوگوں کو توحید کا درس دے گا، اس کے لیے اس بیت اللہ کو تعمیر کر دے، میرے مسجد کو اور میرے مقدس گھر کو تعمیر کر دے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مزدوری کر رہے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مستری کا کام کر رہے ہیں، گارے کے اندر لٹھڑے ہوئے ہیں، بڑی مشقت اور پریشانی سے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی، اور اللہ رب العزت سے کہا کہ اے اللہ، جو میری طاقت اور قدرت کے اندر تھا میں نے وہ کر لیا۔ اللہ رب العزت نے کہا، میرے پیغمبر، جب تو نے میری ہر بات پر لبیک کہا، جب میں نے تجھ کو کہا کہ اپنی گردن میرے سامنے جھکا دے، تو نے اپنی گردن میرے سامنے جھکا دی، تو اے میرے پیغمبر، جو کچھ مانگنا ہے مانگ۔ لیکن ان امتحانات کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مانگا، خدا کی قسم، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت کے قائم ہونے تک بہت سارے لوگ اللہ رب العزت کے سامنے روئیں گے، بہت سارے اللہ رب العزت کے سامنے گڑ گڑائیں گے، بہت سارے انسان اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ پھیلائیں گے، اپنی اپنی ضرورتیں مانگیں گے، دعائیں مانگیں گے، لیکن خدا کی قسم، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعا کے اندر جو کچھ مانگا وہ اللہ رب العزت کے خزانے میں یکتا تھا۔ ساری کائنات تھی، خدا کی ساری خدائی تھی، وہ نبیوں کا سردار تھا۔ ایک دعا میں اللہ رب العزت نے زمزم والے کو مانگا، اور ایک دعا کے اندر اللہ رب العزت نے کوثر والے کو مانگا۔ اللہ کے حبیب، اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز کو مانگا کہ جو شمس و قمر کا نبی بننے والا تھا، جو ہزار و شجر کا نبی بننے والا تھا، جو جنات اور انسان کا نبی بننے والا تھا، جو میدانوں کا نبی بننے والا تھا، پتھروں پہاڑوں کا نبی بننے والا تھا، چرند پرند اور درند کا نبی بننے والا تھا، مشرق کا نبی بننے والا تھا، مغرب کا نبی بننے والا تھا، شمال جنوب اوپر نیچے اور تمام انسانیت، تمام کائنات کا نبی بننے والا تھا، اور ایک بات یاد رکھو، وہ نبیوں کا نبی بننے والا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت سے یہ دعا مانگی،
ساری کائنات مانگ لی۔ اللہ رب العزت نے اس دعا کو سنا اور اللہ رب العزت نے اسباب پیدا فرما دیے۔ اللہ رب العزت نے 87 سال کی عمر میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیدا کیا اور کہا کہ میرے نبی کو میرے راستے میں قربان کر دو۔ اللہ کے پیغمبر نے اپنے نبی کو قربانی کے لیے پیش کر دیا، لیکن اللہ رب العزت تو ان کی اولاد میں نبی آخر الزماں کو لانے والے تھے، وہ کہاں اللہ کے لیے قربان ہونے والے تھے۔ اللہ رب العزت نے ان کی حفاظت فرمائی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام مکہ مکرمہ کے اندر آباد ہو گئے۔ وہیں پر اللہ کے پیغمبر نے حضرت خلیل اللہ علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت اسماعیل ذبیح اللہ نے اپنی شادی قبیلہ جرہم کے ایک سردار کی بیٹی سے کی کہ جن کا نام مزاز تھا، ان کی بیٹی سے۔ اللہ رب العزت نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو 12 بیٹے عطا فرمائے، کوئی مکہ مکرمہ کے اندر آباد ہوا، کوئی مدینہ منورہ کے اندر آباد ہوا، کوئی طائف کی گلیوں کے اندر آباد ہوا، اور کوئی تبوک کے اندر آباد ہوا، کوئی دومت الجندل کے اندر آباد ہوا۔ غرض کہ 400 سال کی مدت کے اندر اللہ رب العزت نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے سارے عرب کو بھر دیا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس اولاد اور کس خاندان میں سے پیدا کیا آپ کو معلوم ہے؟ شاید آپ کو معلوم نہ ہو، لیکن میں آپ کو بتلا دوں کہ کس خاندان میں سے اور کس بچے کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا۔ اگر اللہ رب العزت چاہتے تو جو طائف کے اندر بسا تھا اس کی اولاد میں سے پیدا کر سکتے تھے، اگر اللہ رب العزت چاہتے تو یمن کے اندر جو لڑکا آباد ہوا تھا اس کی اولاد میں سے پیدا کر سکتے تھے، اگر اللہ رب العزت چاہتے تو جو مدینہ منورہ کے اندر جا کر آباد ہوا تھا ان کی اولاد میں سے پیدا کر سکتے تھے۔ لیکن اللہ رب العزت نے فرما دیا، ان کی اولاد میں دیا کہ جہاں جس جگہ جس شہر اور جس جگہ اور جس بستی کے اندر خلیل علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا فرمائی تھی، اور وہ جگہ تھی مکہ المکرمہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ اصطفى من بنی کنانتا واصطفى من قریش من بنی ہاشم، کہ اللہ رب العزت نے ساری انسانیت کے اندر سے، سارے خاندان کے اندر سے بنی کنانہ کو چنا، اور اللہ رب العزت نے بنی کنانہ کے اندر سے بنو ہاشم کو چنا، قریش کو چنا، اور اللہ رب العزت نے قریش میں سے بنو ہاشم کو چنا، اور ان واصطفانی من عبد المطلب، اور اللہ رب العزت نے مجھ کو عبد المطلب کی اولاد میں سے چنا۔ خدا کی قسم، ایسا خاندان کہ دنیا کے اندر ایسا خاندان پیدا نہیں ہو سکتا، ایسا نسب، ایسا حسب، ایسی پاک دامنی، ایسی سخاوت، ایسی بہادری، ایسی مہمان نوازی اس خاندان کے اندر اور اس خاندان کے رگ و پے کے اندر بسی ہوئی تھی۔ خدا کی قسم، ایسے کسی خاندان کے اندر قیامت تک اتنی صفات پیدا نہیں ہو سکتی۔ اللہ رب العزت نے حضرت اللہ کے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش میں سے چنا، اور قریش میں سے بنو ہاشم کو چنا، اور بنو ہاشم میں سے اللہ رب العزت نے بنو عبد المطلب کو چنا، اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے بنو عبد المطلب کے جو سب سے پیارے صاحبزادے تھے جن کا نام تھا عبداللہ، اللہ رب العزت نے ان کی اولاد میں سے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا۔ یہ دعا تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، جو اللہ کے خلیل نے، اللہ کے عجیب پیغمبر نے، اللہ رب العزت کے اس پیغمبر نے کہ جنہوں نے بڑی سے بڑی قربانیاں دی، انہوں نے مانگی تھی، اور اللہ رب العزت نے اس دعا کے نتیجے میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا تھا۔ آئندہ آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کا خاندان کیسا تھا، آپ کی بیویاں کیسی تھیں، اور آپ کے دادا، آپ کے والد، آپ کے بچے اور ان کی کیا حیثیت مکہ مکرمہ کے اندر تھی، اور اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کے لیے کس کس چیز کو چنا اور کیسی جگہ کو چنا، یہ انشاءاللہ آپ کے سامنے آئندہ ہفتے آئے گا۔ اللہ رب العزت صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے گی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔